बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। मैं हूँ सुमन अंसर, आपकी अपने चैनल फैमिली केयर हैक्स के साथ। जी व्यूअर्स, उम्मीद है आपको हमारी वीडियोस जो अब तक अपलोड हो चुकी हैं आपको पसंद आई होंगी, आपको अच्छी लग रही होंगी। हमें लाइक और सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आज जिस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं वो बच्चों से रिलेटेड कुछ बातें हैं जो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझ रही थी मैं। और मेरा आज टॉपिक जो है ना वो जनरल ही है। आज मेरा कोई ख़ास टॉपिक नहीं है कि हम आज इस टॉपिक पे बात करेंगे कि बच्चों की ग्रोथ के हवाले से या बच्चों की जो इश्यूज़ हैं उनके हवाले से, उनकी डेवलपमेंट के हवाले से। आज मेरा जनरल टॉपिक है, ठीक है। आज हम बात करेंगे बच्चों पर कि बच्चे जो हैं वो जब जैसे जैसे वो बढ़ना शुरू करते हैं वैसे वैसे वो क्या एक्सपेक्टेशंस करते हैं अपने पेरेंट्स से, अपने इर्द गिर्द के लोगों से, या जो इनके साथ वो अटैच होते हैं या जो उनके साथ अटैच होते हैं उन लोगों से वो क्या एक्सेप्ट कर रहे होते हैं कि हमें किस तरह का माहौल या किस तरह की तवज्जो या किस तरह का टाइम दिया जाए। देखिए व्यूअर्स, जब बच्चा फर्स्ट मंथ में होता है ना तो बेशक हम उसे अकेला नहीं छोड़ते, लेकिन उससे किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं होती। वो बच्चा रिक्वायर्ड नहीं कर रहा होता कि भी हमें इस तरह का माहौल चाहिए, हमें इस तरह के लोग चाहिए, हमें इस तरह का टाइम चाहिए। उस वक्त ये होता है कि बच्चा बस ये होता है कि उसे अकेला ना छोड़ा जाए। मीन्स कि जब वो सोया हो उसे कहीं ना कहीं किसी न किसी वक्त पे उसे किसी न किसी के पास होने का एहसास हो। और वो एहसास हम जो है वो किस तरह से पूरा करते हैं, वो एहसास हम बच्चे को कपड़े में लपेट कर देते हैं कि बच्चे को जो है वो थोड़ा ना उसे ज़्यादा ओपन माहौल ना मिले, इन्वायरमेंट ना मिले जिससे कि वो अनकम्फर्टेबल फील हो। उसके बाद जब हम आ जाते हैं सेकंड मंथ में, तो सेकंड मंथ में क्या होता है, सेकंड मंथ में बच्चा जो है वो थोड़ा थोड़ा उसकी जो सेंसेस हैं वो ग्रोथ अप होना शुरू हो जाती हैं, उसकी सेंसेस वर्क करना शुरू कर देती हैं। बच्चा जो है वो अपने इर्द गिर्द को थोड़ा थोड़ा समझना शुरू करता है। थोड़ा थोड़ा क्यों समझना शुरू करता है? क्योंकि फर्स्ट वीक में उसकी जो सेंसेस होती हैं वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रही होती, बहुत ही लाइट लाइट सा उनका होता है कि उनकी सेंसेस जो है वो वर्किंग करी हो। लेकिन सेकंड मंथ में उसकी जो देखने की हिस्सा है वो कुछ डेवलप हो जाती है, सुनने की हिस्से डेवलप हो जाती हैं, और अपने आप को मूव करने की डेवलपमेंट, यानी कि हाथों को मुंह तक लेके जाना, सर को घुमाना, टांगों को मूव करना, टांगों को चलाना, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं ये बच्चों के अंदर पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। थर्ड मंथ के अंदर हमने क्या बच्चे में इम्प्रूवमेंट देखी कि थर्ड मंथ में बच्चा जो है उसको क्लियरली नज़र आना शुरू हो जाता है। सेकंड मंथ में ब्लर नज़र आता है, यानी कि धुंधला धुंधला सा, वो क्लियर होता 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 थर्ड मंथ में आके वो बच्चा जो है उसकी जो देखने की सेंस है वो बिल्कुल क्लियर हो जाती है। सेकंड मंथ में वो जो देखने की सेंस होती है वो ब्लैक एंड वाइट, यानी कि वो उसमें कलरिंग नहीं होती। लेकिन थर्ड मंथ में आके उसको कलरिंग की तरफ वो बच्चा जो है वो आना शुरू हो जाता है। उसके बाद बच्चा ये है कि बच्चे की खुराक में इजाफा हो जाता है। बच्चे की नींद दिन के वक्त जो है वो कम और रात के वक्त ज़्यादा होनी शुरू हो जाती है। उसके बाद बच्चा जो है वो आपसे टाइम एक्सपेक्ट करने लग जाता है कि आपके साथ वो टाइम, जब वो अकेला हो रहा हो ना, सो रहा हो, सोने का जो टाइमिंग है वो तो चेंज होता होता है हर हाल में, यानी कि वक्त के साथ साथ उसकी टाइमिंग चेंज हो जाती है। लेकिन उसकी फूड टाइमिंग के अलावा भी वो बच्चा थोड़ा सा एक्सपेक्ट करने लग जाता है कि आप उसके साथ टाइम स्पेंड करें। उस वक्त क्या होता है कि सेकंड और थर्ड मंथ में बच्चा जब आप उसको बुलाते हैं तो वो आपकी आवाज़ की पहचान करने लग जाता है, आपको पहचानने लग जाता है। वो देखता है कि मुझसे कौन बातें कर रहा है, मुझे कौन पुकार रहा है, मुझे किस नाम से बुलाया जा रहा है और मैंने किस नाम पर रिएक्ट करना है। इसके अलावा बच्चा जो है वो आपसे एक्सपेक्टेशंस करता है कि आप उसके साथ वक्त गुजारने के साथ साथ उसके साथ कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो वो पहचाने। बच्चा आपके इर्द गिर्द, अपने इर्द गिर्द के जो माहौल को है उससे वो मुतारिफ होना शुरू हो जाता है। वो पहचानने लग जाता है कि हमारे घर का माहौल कैसा है और हमें किस तरह का इन्वायरमेंट दिया जा रहा है। इसे में आप देखें कि अगर आप बच्चे को किसी अनजान जगह पर या किसी ऐसी जगह पर लेके जाते हैं जहाँ पे वो पहली मरतबा गया हो, यानी कि किसी ऐसे घर में, किसी रिलेटिव्स के या किसी फ्रेंड के या किसी नेबर्स में ऐसे घर में लेके जाते हैं जहाँ पे वो पहले नहीं गया, तो वो वहाँ पर बहुत ही स्ट्रेंजर महसूस करता है, अनकंफर्टेबल महसूस करता है और वो वहाँ जाते ही वो रोना शुरू कर देता है। और पेरेंट्स को ये परेशानी लाक हो जाती है कि पता नहीं बच्चा हमारा बाहर जाके क्यों रोता है।
اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب 2-3 ماہ تک آپ نے بچے کو کہیں پہ بھی یہ تھوڑا سا جو ہے باہر اندر لے کے آنے والا سلسلہ جو ہے یہ نہیں کیا ہوتا، اور جب ایک دم سے بچہ باہر نکلتا ہے اسٹرینجرس کو دیکھتا ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس میں اس کی اسٹرینجرس کو ختم کرنے کا واحد طریقہ کار جو یہ میری سمجھ میں جو آتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ بچے کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم اسپینڈ کریں۔ آپ بچے کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں گے، بچے کو اکیلے پن سے جو ہے وہ مطلب علیحدہ ہو جائے گا، وہ اکیلے پن میں رہنے کا عادی نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ جب بھی گھر میں کوئی آئے بچے کو اس سے ملوانے کی کوشش کریں، بچے کو دکھائیں کہ بھی ہمارے گھر میں یہ لوگ آتے ہیں، یا ہمارے علاوہ بھی اور لوگ ہیں جن سے انہیں ملنا چاہیے، انہیں دیکھنا چاہیے، تاکہ اس طرح سے وہ 1 2 3 4 جب فیملی ممبرز جو ہیں اگر ان کو بھی دیکھتا رہتا ہے تو اس کی اسٹرینجرس جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ بچہ پھر جب باہر جاتا ہے تو وہ اسٹرینجر تو دیکھے پریشان ضرور ہوتا ہے، لیکن وہ اس حد تک پریشان نہیں کرتا کہ آپ نے اس کو جو ہے بالکل ہی گھر میں اکیلے رکھا ہوا ہے اور بچہ بالکل بھی کسی چیز سے انٹروڈکشن نہیں ہے اس کا، اسٹرینجرس سے کیسے بہیو کرنا ہے، کیسے ملنا ہے، کیسے بیٹھنا ہے، کیسے اٹھنا ہے، تو پھر نہ تو وہ آپ کو سکون سے بیٹھنے دیتا ہے اور نہ ہی وہ خود ہی ٹائم جو ہے وہ اچھا اسپینڈ کرتا ہے۔ اس کے بعد میں بس جو 5 منتھ کا بیبی ہے، 5 منتھ کے بیبی میں بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز آ جاتی ہیں۔ 5 منتھ میں بچے جو ہیں وہ کچھ دانت نکالنے کی وجہ سے پرابلم میں آ جاتے ہیں، کچھ بچے 5 منتھ میں نکالتے ہیں، کچھ 6 میں اور کچھ 7 میں۔ یہ بچے کی ہیلتھ اور ان کی گروتھ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بچہ اگر ماشاء اللہ ہیلدی ہے، اس کی گروتھ زیادہ اچھی ہو رہی ہے تو وہ 5 منتھ سے ہی جو ہے اپنے دانت نکالنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس مومنٹ میں آ کے، اس لمحے میں آ کے پیرنٹس کو بچوں کے ساتھ بہت ہی زیادہ وقت گزارنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بچہ جو ہے وہ بہت کافی چڑچڑا سا، پریشان سا اور بیزار سا ہوا ہوتا ہے، تو اس کی اس بیزاری کو ختم کرنے کے لیے، اس کی اس پریشانی کو ختم کرنے کے لیے اس سے زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا پڑتا ہے، اور آپ کو اس کے پرابلمس کو سولو کرنا چاہیے، اور جب تک آپ اس کا سلوشن نہیں نکالیں گے بچہ اس وقت تک کمفرٹیبل فیل نہیں کرتا۔ کوشش کریں کہ آپ بچے کے جو پرابلمس ہیں ان کو سمجھیں اور اس کو سولو کرنے کی کوشش کریں۔ اور جب بچہ دانت نکالتے تو زیادہ پرابلم ہوتی ہے لوز موشن کی، وامٹنگ کی، بھوک نہ لگنا، بچے کا چڑچڑا ہونا، بچے کا زیادہ رونا۔ ان چیزوں کو آپ نے بہت زیادہ جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ کس چیز سے زیادہ پریشان ہو رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ جب بھی آپ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کر رہے ہوں جس سے بچہ پہلے سے انجان ہے، تو آپ اس بچے کو آہستہ آہستہ سے اپنی ایکٹیویٹی کی طرف لے کے آئیں۔ کیسے لے کے آئیں گے کہ اگر آپ جب بچہ جو ہے نا وہ موومنٹ کرنے کی پوزیشن میں آتا ہے، مثال کے طور پہ جب وہ اپنی گردن ہلانا شروع کر دیتا ہے یا کروٹ بدلنا شروع کر دیتا ہے، تو آپ اسے چھپن چھپائی کھیلیں، اس کی بیک پہ چھپیں، اس کے رائٹ میں چھپیں، اس کی لیفٹ پہ چھپیں، اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھیں، جیسے ہم لوگ اکثر کرتے ہیں کہ ہم چھپ گئے، ہمیں ڈھونڈو، ہم کہاں ہیں، یا اس کو آواز دیتے ہیں تو بچہ ایسے ٹرن ہو کے دیکھتا ہے تو اسے بہت اچھا لگتا ہے، وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ بچوں کی مالش پہ بہت زیادہ زور آپ نے فوکس رکھنا ہے کہ بچے کی مالش کب کب ہونی چاہیے، بچے کے فوڈ پہ، بچے کی ہنگری پہ، بچے کے اسکول سلیپ ٹائمنگ پہ آپ نے بہت زیادہ کنسنٹریشنز کرنی ہے کہ بچہ جو ہے ہمارا کس ٹائم سو رہا ہے، کس ٹائم اٹھ رہا ہے، کس ٹائم کھا رہا ہے، کس ٹائم وہ زیادہ فیڈ لیتا ہے، کس ٹائم وہ کم فیڈ لیتا ہے۔ اگر اس کی نیپس کم ہو رہی ہیں تو اس میں زیادہ ایشو کی بات نہیں ہے، کیونکہ بچہ جو ہے وہ رات کو نیپ زیادہ لینا شروع کرتا ہے، کیونکہ اس کی روٹین جو ہے وہ بدل رہی ہوتی ہے، اور جیسے جیسے اس کی روٹین بدلتی ہے اس کی ہیلتھ میں، اس کی ہر چیز میں جو ہے وہ ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے اور فرق بھی پڑتا ہے۔ تو بس یہ تھی کچھ جنرل باتیں جو میں کرنا چاہ رہی تھی آپ سے 1 منتھ سے لے کے 5 سے 6 منتھ تک کے بچوں کے لیے۔ آئی تھنک کہ میں نے اپنی بہت سی کوششوں کے باوجود میں نے بہت سے ٹاپکس پہ آپ پہ، بہت سے مسئلوں پہ، بہت سے ایشوز پہ آپ سے بات کر لی ہیں، لیکن ویورس اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ کچھ ٹاپک ایسی کچھ باتیں، یہ بہت ہی وسیع ایک بہت ہی بڑے پیمانے پہ ایک ٹاپک ہے، اس پہ 5-10 منٹ کی ویڈیو میں بات کرنا امپاسبل ہے۔ میری اس سے بھی پہلے بہت سی ویڈیوز اسی ٹاپک پہ ابھی تک چلتی آ رہی ہیں، بچوں کی ٹیتھنگ کے حوالے سے، بچوں کی سلیپنگ ایشو کے حوالے سے، ایٹنگ کے حوالے سے، بیلی پین، اور اس کے بعد نیپس کے حوالے سے، بچوں کی فوڈس کے حوالے سے، اور ان کی جو فیڈنگ ٹائم ہے اس کے حوالے سے بہت سی ایشوز پہ میری جو ہے وہ ڈفرینس ویڈیوز میرے چینل پہ اپلوڈ ہو چکی ہیں۔ اگر آپ وہ دیکھنا چاہیں تو میرے ویب سائٹ پہ آ کے ہم دیکھ سکتے ہیں، جو کہ آپ کا اپنا چینل ہے فیملی کیئر ہیکس کے نام سے۔ آپ وہاں پر جا کے ہماری تمام ویڈیوز جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس بچے میں ہمیں کیا انوائرمنٹ ہمیں کیا دینا چاہیے، کیا ڈیولپمنٹس ہونی چاہیے، بچے کا کتنا ویٹ کہاں تک ہونا چاہیے، بچے کی ہائٹ کتنی ہونی چاہیے، کس مقام پہ ہمیں
بچوں پر زیادہ ٹائم اور زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے بچوں کو. تو آئی ہوپ میری ویڈیو آج آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی اور بہت افیکٹو ہوگی. مجھے اپنے کمنٹس میں اور اپنے ویڈیو کو شیئر کر کے اور ہمارے کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا. آپ کے کمنٹس کا مجھے بہت ہی بے چینی سے انتظار رہتا ہے، کیونکہ آپ کے کمنٹس جو ہیں وہ ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں. اور آئی ہوپ سو، میں امید کرتی ہوں کہ آپ انشاءاللہ آپ مجھے ضرور کمنٹس کریں گے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بلکہ دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے. تھینک یو سو مچ. میں ہوں سمن انصر، آپ کے اپنے چینل فیملی کیئر ہیکس کے ساتھ. اللہ حافظ.